بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، حاضرين الكرام، پیس ٹی وی کی طرف سے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس نشست کا موضوع ہے دینی و دعوتی جماعت. دین کا کام کرنے والے اور دعوت کا کام کرنے والے انفرادن بھی دعوت دیتے ہیں اور اجتماعن بھی دعوت دیتے ہیں. انفرادن یعنی اکیلے، چار اللہ کے بندے مل گئے، ان کو اپنی بات سنا دی، کسی مسجد میں چلے گئے نماز سے پہلے یا نماز کے بعد ان کو دین کی بات سنا دی، کسی کے گھر پر پہنچ گئے یا کسی ہوٹل میں پہنچ گئے یا جہاں لوگوں کا مجمع ہے، جب محسوس کیا کہ یہ لوگ کوئی بات سننے کے موڈ میں ہیں تو ان کو دین کی بات سنا دی. یہ ہے انفرادی دعوت. اور ایک اجتماعی دعوت ہوتی ہے، یعنی ایک جماعت دعوت کی، جماعت کو دعوت دینے کے لیے نکلتی ہے. انفرادی طور پر ایک فرد دعوت دے تو اس کا دائرہ محدود ہوگا اور اس کے کام کا پھیلاؤ کم ہوگا، لیکن جب جماعت اٹھے گی اور ایک وقت میں دس دس آدمی مختلف علاقوں میں اللہ کے دین کی طرف بلائیں گے تو یہ کام وسیع ہوگا، یہ بڑا ہوگا. جو لوگ جماعت بنا کر دین کی دعوت دینا چاہتے ہیں اس کے لیے کچھ ضروری ہے، بہت اچھا کام ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ الصَّالِحَا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس سے اچھا کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف بلائے. لوگ اپنے کاموں کی طرف بلاتے ہیں، لوگ اپنی پارٹی کی طرف بلاتے ہیں. وہ سب سے اچھا آدمی ہے جو نہ اپنے کام کی طرف بلاتا ہے، نہ اپنی پارٹی کی طرف بلاتا ہے، نہ دنیا کی طرف بلاتا ہے، وہ اللہ کے دین کی طرف بلاتا ہے اور خود بھی اللہ کے دین پر عمل کرتا ہے، مومن ہے. تو یہ تو بہت اچھا کام ہے، افضل ترین کام ہے. اگر اللہ ایک آدمی کے ذریعے سے ایک آدمی کو ہدایت دے دے تو قیمتی سے قیمتی مال سے اس کے حق میں بہتر. حدیث ہے کہ سن لو اچھی طرح، ایک آدمی بھی تمہاری وجہ سے اگر راستے پہ لگ گیا تو جیسے تم کو بہت بڑی کار دے دی گئی، جیسے تم کو بہت بڑی قیمتی چیز دے دی گئی. تو یہ دعوت کا کام اور دین کی طرف بلانے کا کام بہت قیمتی اور بڑا اس کا مرتبہ ہے، لیکن دینی جماعت کے لیے کچھ ضروری ارکان ہیں، دینی جماعت کے لیے کچھ شرائط ہیں. جب تک وہ ارکان اور وہ شرائط اور وہ ضروری طریقہ اختیار نہیں کیا جائے گا، دینی جماعت نہیں بنے گی. پہلی چیز تعارف. تعارف کے معنی جتنے کام کرنے والے ہیں، کم از کم ایک علاقے میں جو کام کرنے والے ہیں وہ ایک دوسرے سے واقف ہوں، ایک دوسرے سے اجنبی نہ ہوں، ایک دوسرے سے بے تعلق نہ ہوں، ایک دوسرے سے واقف ہوں. اور واقف ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے درمیان میں اخوت، بھائی چارہ، محبت کا تعلق ہو. ایک اخوت ہوتی ہے، بھائی چارہ ہوتا ہے، خون کا، خونی رشتہ، نسلی رشتہ، نسبی رشتہ، نسل کے اعتبار سے، نسب کے اعتبار سے، خون کے اعتبار سے فلا شخص ہمارا بھائی ہے. یہ ہے بھائی اخوت اور بھائی بندی، خون کی، رشتے کی، نسب کی. اور ایک بھائی بندی ہوتی ہے اور بھائی چارہ ہوتا ہے عقیدے کا، کہ ہم بھی مسلمان ہیں اور وہ بھی مسلمان، ہم بھی مومن ہیں وہ بھی مومن ہے، حالانکہ ہمارا کوئی خونی رشتہ نہیں ہے، ہمارا کوئی نسلی تعلق نہیں ہے، ہماری برادری کا بھی نہیں ہے، ہمارے خاندان کا بھی نہیں ہے،
لیکن ہمارا ہم مذہب ہے، ہمارا ہم عقیدہ ہے، ہماری اس کی رائے ایک ہے۔ ایک چیز سن لیجئے، نسل و نسب کی رعایت کرنے والے اور خونی رشتے کا لحاظ کرنے والے، بہت اچھی بات ہے، خونی رشتے کا بھی لحاظ کرو، نسل و نسب کا بھی لحاظ کرو، اللہ نے بھی حکم دیا ہے۔ لیکن اس سے زیادہ اہم ہے جو آپ کا عقیدے کا بھائی ہے، اس سے زیادہ اہم ہے جو آپ کے مذہب کا بھائی ہے۔ ہمارا خونی رشتے کا بھائی ہے لیکن ہمارا ہم مذہب نہیں ہے، جو خیالات ہمارے ہیں وہ اس کے نہیں ہیں، ہم پچھم کی طرف جا رہے ہیں وہ پورب کی طرف جا رہا ہے، تو ہمارا وہ ہمدرد نہیں ہے۔ رب اخن لک لم تلدہ امک، بہت سے تمہارے بھائی ایسے ہیں جن کو تمہاری ماں نے نہیں جنا، یعنی وہ ایسا بھائی ہے جو تمہاری ماں کے پیٹ سے نہیں پیدا ہوا، وہ دوسری ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے لیکن تمہاری آواز میں آواز ملاتا ہے، جو رائے تمہاری وہ اس کی رائے ہے، جو مذہب تمہارا ہے وہ اس کا مذہب ہے۔ اخوت، دینی جماعت قائم ہوتی ہے تعارف سے۔ آج دینی جماعتیں ہیں اور دونوں دین کا کام کر رہے ہیں اور دعوت دے رہے ہیں، مگر دونوں اس طرح رہتے ہیں، اگر 12 افراد ہیں جماعت میں یا 20 افراد ہیں یا 50 افراد ہیں تو اس طرح رہتے ہیں جیسے جزیرے میں لوگ رہتے ہیں۔ جزیرے میں رہنے والے ایک آدمی کا دوسرے آدمی سے کوئی تعارف نہیں ہوتا، وہی کر رہے ہیں سب ایک جماعت کا کام، لیکن کوئی کسی کا پرسان حال نہیں، کوئی کسی کی خبر گیری کرنے والا نہیں، کوئی کسی کی دیکھ بھال کرنے والا نہیں، تو اس طرح جماعت کیسے بنے گی؟ تم دور کھڑے دیکھا ہی کیے اور ڈوبنے والا ڈوب گیا، ساحل کو تو تم منزل سمجھے، تم لذت دریا کیا جانو۔ جب تک جماعت کے افراد ایک دوسرے سے تعارف نہ رکھیں، جب تک جماعت کے افراد ایک دوسرے سے ہمدردی نہ رکھیں، جب تک جماعت کے افراد ایک دوسرے کو پہچانے نہیں، اس وقت تک جماعت کہنے کو تو جماعت ہوگی لیکن اس میں اجتماعیت نہیں ہوگی۔ تعارف بہت ضروری ہے، ایک دوسرے کو پہچانے، ایک دوسرے سے تعلق رکھیں، اور دوسری چیز ضروری ہے تفاہم۔ تفاہم کے معنی ہیں جب ایک دوسرے سے ملیں تو جماعت کے افراد کے جو اچھے افعال ہیں ان کی تعریف کریں کہ بھائی تم نے یہ عمل دین کی دعوت کے لیے، یہ کوشش کی، یہ محنت کی، یہ قربانی دی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ اور اگر خدا نخواستہ کوئی لغزش ہو گئی ہے جماعت کے فرد سے تو مہینہ بھر اس کو چھپائیں، یہ نہیں کہ جیسے ہی کسی کی غلطی دیکھی بس ویسے ہی پیٹ میں کھولن شروع ہو گئی۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے بھائی یا اپنے پڑوسی یا اپنے دوست کی غلطی معلوم ہو جاتی ہے تو ان کا کھانا نہیں ہضم ہوتا جب تک کہ 10-5 آدمیوں سے کہہ نہیں لیتے، تو اس طرح تو جماعت نہیں چلتی ہے۔ اپنے بھائی کی غلطی کو چھپانا چاہیے اور مہینوں چھپانا چاہیے، کم از کم ایک مہینے تک خاموش رہو اور کوشش کرو اس کو سمجھانے کی، اس کو یہ باور کراؤ، یقین کراؤ کہ میرے علاوہ تمہاری اس غلطی کو کوئی نہیں جانتا ہے۔ جب اس کو یہ یقین ہو جائے گا کہ اس نے ہماری عزت کا خیال رکھا، من وعظ اخاہ سرًا فقد زانہ ومن وعظ اخاہ جہرًا فقد شانہ، اگر آپ اپنے بھائی کی اور اپنے دوست کی کوئی غلطی جان گئے اور تنہائی میں لے جا کر آپ نے اس کو سمجھایا تو وہ قبول کر لے گا، لیکن اگر مجمع کے سامنے آپ نے اس کو ذلیل کیا تو کبھی بھی وہ قبول نہیں کرے گا اور کبھی بھی اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ حضرت نے فرمایا کہ اپنے بھائی کی مدد کتنی اہم ہے، کہ اگر کوئی اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے 2 قدم چلتا ہے تو مسجد نبوی میں 1 مہینے تک اعتکاف کرنے سے افضل۔ تو اسلام میں خاندانی اخوت، خاندانی بھائی چارہ، خونی رشتہ، اس کی وہ اہمیت نہیں ہے جو اہمیت مذہبی بھائی کی اور عقیدے میں شریک انسان کی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو آپ نے کیا کام کیا تھا؟ بھائی چارہ قائم کیا تھا مدینہ میں آتے ہی۔ اس بھائی چارے کا نتیجہ کیا ہوا کہ جو نسبی اور خونی بھائی تھا اس کو بھول گئے لوگ، اور جو عقیدے کا اور مذہب کا بھائی تھا اس کو انہوں نے پہلے مقام پر جگہ دی۔ یہی وجہ تھی کہ جب بدر کی لڑائی پیش آئی اور بدر کی لڑائی کے اندر حضرت ابو بکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تھے، اہل ایمان کی طرف سے تھے، اور ان کے بیٹے عبد الرحمن ابن ابی بکر کفار کی طرف سے تھے، تو حضرت ابو بکر نے للکارا اپنے بیٹے کو
کہا کہ اے خبیث، جو میں نے تجھ پہ مال خرچ کیا اور جو میں تجھ کو مال چھوڑ کے تیرے لیے آیا ہوں، وہ مال کہاں ہے؟ بڑھے حضرت اس کو تلوار لے کر اس کو مارنے کے لیے، تو حضرت نے فرمایا متنی بے نفسی کا یا ابا بکر فإنك عندي بمنزلة السمع والبصر، ارے ابو بکر اس میدان کے اندر اپنے بیٹے کی طرف نہ جھپٹو، اگر خدا نخواستہ بیٹے نے حملہ کر دیا اور خدا نخواستہ آپ کے زخم کاری لگا تو آپ سے ہم محروم ہو جائیں گے، چھوڑیے بیٹے کو چھوڑیے، اس پہ حملہ نہ کیجیے، جانے دیجیے۔ تو یہ تھا، بھول گئے تھے کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح گھس گئے لشکر کفار کے اندر، گھمسان کا رن پڑا ہوا تھا، کیا جانے کس نے چھیڑ دیا ہے دلیر کو، سب دست گونجتا ہے، وہ غصہ ہے شیر کو۔ جب حضرت ابو عبیدہ میدان میں بڑھتے تھے تو جیسے کائی چھٹتی ہے اس طرح مجمع چھٹ جاتا تھا۔ بیچ میں باپ آ گئے حضرت ابو عبیدہ کے، تو حضرت ابو عبیدہ دائیں طرف مڑ گئے کہ باپ کے خون سے اپنی تلوار کو رنگین نہ کریں۔ تو جدھر مڑ گئے ادھر آ کے کھڑے ہو گئے، تو بائیں طرف مڑ گئے تو بائیں طرف آ کے کھڑے ہو گئے، پیچھے ہٹ گئے پیچھے آ کے کھڑے ہو گئے، جب چاروں طرف سے راستہ بند کر دیا تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تول کر جو ان پہ تلوار ماری تو ان کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ بیٹے نے نہیں خیال کیا کہ یہ میرا باپ ہے، کافر سمجھ کر۔ حاضرین، وقفے کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ لا الہ الا اللہ، وقفے کے بعد حاضر ہیں۔ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح نے یہ نہیں خیال کیا، خونی رشتے سے زیادہ مقدم تھا اسلامی رشتہ۔ اللہ تعالیٰ کو ابو عبیدہ کی یہ ادا اتنی پسند آئی تو اللہ نے عرش اعظم سے ابو عبیدہ کی تعریف میں یہ آیت اتاری، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ ویدخلہم جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہ ورضو عنہ اولئک حزب اللہ الا ان حزب اللہ ہم المفلحون۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، جو آخرت پر ایمان لاتے ہیں، جن کا اللہ اور آخرت پر یقین ہے، جو اللہ کے بھیجے ہوئے مذہب کو مانتے ہیں، وہ مذہب میں ایسا فنا ہو جاتے ہیں، وہ مذہب کو ایسا نصب العین بنا لیتے ہیں اور مذہب سے ایسا مضبوط رشتہ قائم کرتے ہیں کہ سب رشتے بھول جاتے ہیں۔ باپ آئے تو اس کا خیال نہیں کرتے، بیٹا آئے تو اس کا خیال نہیں کرتے، بھائی آئے اور مذہب کے رشتے میں حائل ہو تو اس کا خیال نہیں کرتے۔ جب یہ حال ہے ان کا تو پھر ایسے ہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور ایسے لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا۔ اور حقیقت میں تو اللہ کی کوئی پارٹی نہیں ہے، لیکن اللہ کی اگر پارٹی ہے تو یہی اللہ کی پارٹی ہے، اور اللہ کی پارٹی ہی کامیاب ہوگی، شیطان کی پارٹی کامیاب نہیں ہوگی۔ اے قرآن کریم کے پڑھنے والے اور اے قرآن کے سننے والے اور اے قرآن کے دیکھنے والے، سنو، ایسی قوم جو اللہ پر ایمان رکھے اور آخرت پر ایمان رکھے، ان کو تم ایسا نہیں پاؤ گے کہ اللہ کے دشمنوں سے وہ محبت رکھیں۔ جو اللہ سے دشمنی رکھتے ہیں ان سے وہ قریب نہیں ہوتے، ان سے محبت نہیں کرتے۔ ولو کانوا آباءہم، چاہے وہ دشمنی رکھنے والا اللہ سے باپ ہو، او ابنا ہو یا بیٹا ہو یا خاندان کا کوئی بھی فرد ہو، اولائی کا قطع فی قلوبہم الایمان، ایسے لوگ جو اتنے وفادار ہیں، جو اللہ کی محبت میں سب کچھ چھوڑ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ انہی کے دل میں ایمان لکھتا ہے، انہی کے دل کی تختی پر ایمان کی تحریر لکھی جاتی ہے، اور روح القدس کے ذریعے اللہ ان کی مدد کرتا ہے اور ان کو اللہ جنت میں داخل کرے گا۔ اللہ ان سے راضی، وہ اللہ سے راضی، اللہ ان کے عمل ان کی قربانی سے راضی، اور وہ اللہ جو ان کو ثواب دے گا جنت دے گا اس سے راضی۔ اولئک حزب اللہ، یہ ہے اللہ کی پارٹی، الا ان حزب اللہ ہم المفلحون، سن لو، اللہ کی پارٹی اور اللہ کی جماعت ہی کامیاب ہونے والی ہے۔ تو اسلام میں جو عقیدے کا بھائی ہے اس کی اہمیت زیادہ ہے۔ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سب سے پہلے مدینے میں آئے تھے، مدینے کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے، حضرت نے اپنی ہجرت سے پہلے حضرت مصعب ابن عمیر کو بھیج دیا تھا مدینے کے اندر کہ کام کرو۔ یہی مصعب ابن عمیر ہیں جو 72 انصار کو، 72 صحابہ کو مکے میں لے گئے تھے حج کے موقع پر حضرت کی ہجرت سے پہلے، اور حضرت سے بیعت کرائی تھی اور حضرت سے ملاقات کرائی تھی۔ یہ مصعب ابن عمیر
جب وہاں بدر کی لڑائی کے اندر حضور کی طرف سے کھڑے ہوئے میدان جنگ میں دوسری طرف ان کا بھائی بھی جنگ میں آیا تھا اور اس کا بھی ایک مقام تھا لشکر کفار میں. نضر بن حارث کے ہاتھ میں جھنڈا تھا کفار کی فوج کا, لیکن جب نضر بن حارث مارا گیا تو مصعب بن عمیر کے بھائی ابو عزیر ابن عمیر ان کے ہاتھ میں جھنڈا آیا, یعنی وہ بھی سرداروں میں سے تھے. بہرحال بدر کے اندر کفار کو شکست فاش ہوئی اور اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ نے ظفر مبین اور فتح مبین عطا کیا. تو ان کے بھائی عزیر ابن عمیر گرفتار کر لیے گئے اور ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور پیروں میں بیڑیاں ڈال دی گئیں. تو جب ہاتھ ان کے کسے جا رہے تھے اور پیروں میں بیڑی ڈالی جا رہی تھی تو حضرت مصعب ابن عمیر گزرے ان کے پاس سے. تو حضرت مصعب نے اپنے بھائی کو دیکھا کہا, زور سے اس کے ہاتھ کسنا, اس کی ماں بڑی مالدار ہے, چھوٹنے نہ پائے یہ قیدی, اگر یہ تمہارے پاس رہے گا تو بہت اس کے معاوضے کے اندر تم کو فدیہ ملے گا. اپنے سگے بھائی کے بارے میں انصاری سے کہہ رہے ہیں, مدینے کے مسلمان سے کہہ رہے ہیں کہ اچھی طرح اس کے ہاتھ کسو, اچھی طرح اس کے بیڑی ڈالو, چھوٹنے نہ پائے, اس کی ماں بہت مالدار ہے, یہ ماں بیٹے بہت پیسہ رکھتے ہیں اور تم جب فدیہ مانگو گے تو تم کو کافی فدیہ ملے گا. عزیر ابن عمیر تو شکست کھائے ہوئے ہیں اور حضرت مصعب ابن عمیر فتح یاب ہیں, تو کہتا کیا ہے, ایسی بے بسی ایسی لاچارگی کے اندر مصعب تم سے یہ توقع نہیں, یہ بھائی کے لیے تمہارے جذبات ہیں, میں پردیس میں ہوں اور تم یہاں پر طاقت میں ہو, اپنے کمزور بھائی کے لیے تمہاری یہی وہ ہے. تو فرمایا, خاموش, تو میرا بھائی کہاں ہے؟ میرا بھائی وہ ہے جو تیرے ہاتھ کس رہا ہے. یہ ہے عقیدے کی اخوت, عقیدے کا بھائی چارہ. تو حاضرین, اخوت دینی جماعت قائم ہوتی ہے تعارف سے. آج دینی جماعتیں ہیں اور دونوں دین کا کام کر رہے ہیں اور دعوت دے رہے ہیں, مگر دونوں اس طرح رہتے ہیں, اگر 12 افراد ہیں جماعت میں یا 20 افراد ہیں یا 50 افراد ہیں تو اس طرح رہتے ہیں جیسے جزیرے میں لوگ رہتے ہیں. جزیرے میں رہنے والے ایک آدمی کا دوسرے آدمی سے کوئی تعارف نہیں ہوتا, وہی کر رہے ہیں سب ایک جماعت کا کام, لیکن کوئی کسی کا پرسان حال نہیں, کوئی کسی کی خبر گیری کرنے والا نہیں, کوئی کسی کی دیکھ بھال کرنے والا نہیں, تو اس طرح جماعت کیسے بنے گی؟ تم دور کھڑے دیکھا ہی کیے اور ڈوبنے والا ڈوب گیا, ساحل کو تو تم منزل سمجھے, تم لگتے دریا کیا جانو. جب تک جماعت کے افراد ایک دوسرے سے تعارف نہ رکھیں, جب تک جماعت کے افراد ایک دوسرے سے ہمدردی نہ رکھیں, جب تک جماعت کے افراد ایک دوسرے کو پہچانے نہیں, اس وقت تک جماعت کہنے کو تو جماعت ہوگی لیکن اس میں اجتماعیت نہیں ہوگی. تعارف بہت ضروری ہے, ایک دوسرے کو پہچانے, ایک دوسرے سے تعلق رکھیں. اور دوسری چیز ضروری ہے تفاہم. تفاہم کے معنی ہیں جب ایک دوسرے سے ملیں تو جماعت کے افراد کے جو اچھے افعال ہیں ان کی تعریف کریں کہ بھائی تم نے یہ عمل دین کی دعوت کے لیے یہ کوشش کی, یہ محنت کی, یہ قربانی دی, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اور اگر خدا نخواستہ کوئی لغزش ہو گئی ہے جماعت کے فرد سے تو مہینہ بھر اس کو چھپائیں. یہ نہیں کہ جیسے ہی کسی کی غلطی دیکھی بس ویسے ہی پیٹ میں کھولن شروع ہو گئی. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے بھائی یا اپنے پڑوسی یا اپنے دوست کی غلطی معلوم ہو جاتی ہے تو ان کا کھانا نہیں ہضم ہوتا جب تک کہ 10-5 آدمی سے کہہ نہیں لیتے. تو اس طرح تو جماعت نہیں چلتی ہے. اپنے بھائی کی غلطی کو چھپانا چاہیے اور مہینوں چھپانا چاہیے, کم از کم ایک مہینے تک خاموش رہو اور کوشش کرو اس کو سمجھانے کی, اس کو یہ باور کراؤ, یقین کراؤ کہ میرے علاوہ تمہاری اس غلطی کو کوئی نہیں جانتا ہے. جب اس کو یہ یقین ہو جائے گا کہ اس نے ہماری عزت کا خیال رکھا, من واذا اخاہ سرن فقط زانہ اور من واذا اخاہ جہرن فقط شانہ, اگر آپ اپنے بھائی کی اور اپنے دوست کی کوئی غلطی جان گئے اور تنہائی میں لے جا کر آپ نے اس کو سمجھایا تو وہ قبول کر لے گا, لیکن اگر مجمع کے سامنے آپ نے اس کو ذلیل کیا تو کبھی بھی وہ قبول نہیں کرے گا اور کبھی بھی اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی. انفرادی طور پر ایک فرد دعوت دے تو اس کا دائرہ محدود ہوگا اور اس کے کام کا پھیلاؤ کم ہوگا, لیکن جب جماعت اٹھے گی اور ایک وقت میں 10-10 آدمی مختلف علاقوں میں اللہ کے دین کی طرف بلائیں گے تو یہ کام وسیع ہوگا, یہ بڑا ہوگا. جو لوگ جماعت بنا کر
دین کی دعوت دینا چاہتے ہیں اس کے لیے کچھ ضروری ہے، بہت اچھا کام ہے۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اس سے اچھا کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف بلائے۔ لوگ اپنے کاموں کی طرف بلاتے ہیں، لوگ اپنی پارٹی کی طرف بلاتے ہیں، وہ سب سے اچھا آدمی ہے جو نہ اپنے کام کی طرف بلاتا ہے، نہ اپنی پارٹی کی طرف بلاتا ہے، نہ دنیا کی طرف بلاتا ہے، وہ اللہ کے دین کی طرف بلاتا ہے اور خود بھی اللہ کے دین پر عمل کرتا ہے، مومن ہے۔ تو یہ تو بہت اچھا کام ہے، افضل ترین کام ہے۔ اگر اللہ ایک آدمی کے ذریعے سے ایک آدمی کو ہدایت دے دے تو قیمتی سے قیمتی مال سے اس کے حق میں بہتر ہے۔ دوسری چیز، ایک دوسرے کو تواسی، تواسی کے معنی حق پر قائم رہنے کی تلقین، کہ آپ حق پر ہیں، آپ گھبرائیے نہیں، اور آپ اس مصیبت کے اندر ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم آپ کے غم میں شریک ہیں۔ تو یہ تفاہم، یہ بھی بہت ضروری ہے۔ اور تفاہم کے ساتھ ساتھ تکافل، تکافل کے معنی ہے ایک دوسرے کی کفالت، ایک دوسرے کی مدد، ایک دوسرے کی اعانت۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، جب اپنے بھائی کی مدد میں کوئی ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں ہوتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا کہ اپنے بھائی کی مدد کتنی اہم ہے، کہ اگر کوئی اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے دو قدم چلتا ہے تو مسجد نبوی میں ایک مہینے تک اعتکاف کرنے سے افضل ہے۔ اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے آپ دو قدم چلے تو مسجد نبوی میں اعتکاف، مسجد حرام کے بعد سب سے اہم مسجد مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی میں ایک دو دن کا نہیں، مہینے بھر کے اعتکاف سے زیادہ افضل ہے اپنے بھائی کی ضرورت کو پورا کرنا۔ جب اس طرح آپ اپنے بھائی کے لیے دل کے اندر ہمدردی رکھیں گے تو جماعت مضبوط ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوان